السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ عبدالشکور بھائی، سردیوں میں ہمیں کون سی خوشبو لگانی چاہیے؟ سردیوں میں آپ لوگ شمامہ اور عود کا استعمال کیا کریں، انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا۔ میں آپ کو ایک خوشبو بتاتا ہوں کہ اگر آپ لوگ اس خوشبو کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ سردیوں کے حساب سے اچھی خوشبو انشاءاللہ یہ ثابت ہوگی آپ کے لیے۔ نام اس کا عطر حنا، بہت زیادہ مشہور و مقبول خوشبو ہے، سب لوگوں کو پتہ ہے عطر حنا بہت زیادہ جو ہے آج کل ٹرینڈ پہ چل رہا ہے، اتنا زیادہ ڈیمانڈ میرے خیال میں کسی اور خوشبو کی فی الحال نہیں ہے جتنا کہ عطر حنا کی ہے۔ ہماری طرف سے بہت زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں، اس کی خوشبو بہت زیادہ پرسکون ہے، لانگ لاسٹنگ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ خوشبو بہت زیادہ پھیلتی ہے۔ جب آپ کسی کمرے میں بیٹھک میں ہوں گے تو سارے کمرے میں جو ہے اس کی خوشبو پھیلتی ہے، ہر کوئی آپ سے پوچھے گا کہ بھائی کون سی خوشبو لگائی ہوئی ہے۔ اگر آپ سردیوں کے حساب سے اچھی خوشبو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو عطر حنا آپ کے لیے بہت زبردست آپشن ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ بہت اچھا لگے گا۔ آرڈر کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کریں اور گھر بیٹھے اس بہترین اور لانگ لاسٹنگ خوشبو کو حاصل کریں۔ تھینک یو سو مچ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔